अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टूडियोलॉजिस्ट। लास्ट लेक्चर में हमने चैप्टर 1 कंप्लीट कर लिया था। आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 2, इस्लामी तशख़्ख़ुस। तशख़्ख़ुस मतलब मुमताज़ होना। किसका मुमताज़ होना? मुसलमान का। तो यहाँ पर हमारा टॉपिक आ जाता है आज अरकान इस्लाम के बारे में। अरकान इस्लाम क्या है? सबसे पहले इसकी तारीफ़ हम देखेंगे कि अरकान इस्लाम से मुराद दीन के वो बुनियादी असूल व अमाल हैं जिन पर इस्लाम की पूरी इमारत कायम है। मतलब कि ये ऐसे असूल, ऐसे अमाल हैं जिन पर पूरी इस्लाम की इमारत कायम की गई है। इसके बगैर इस्लाम की इमारत नहीं रहेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिसका तर्जमा है, इस्लाम की इमारत 5 सतूनों पर उठाई गई है। 5 सतून हैं, वो कौन कौन से हैं? पहला ये कि इस बात की शहादत के अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और ये कि हज़रत मोहम्मद इसके बंदे और इसके आखिरी रसूल हैं। तो पहली क्या है? पहली बात है कलमा शहादत, मतलब कि शहादत देना इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, और ये कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। दूसरा है हमारे पास नमाज कायम करना। थर्ड है ज़कात देना। चौथा है हमारे पास हज करना, और फिफ्थ है रमज़ान के रोज़े रखना। तो 5 सतून कौन कौन से हैं? पहला है कलमा शहादत, दूसरा नमाज, तीसरा ज़कात, चौथा हज और पांचवा रोज़े रखना। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कलमा शहादत के बारे में कि अरकान दीन में सबसे अहम कलमा शहादत है, जिसके अल्फाज क्या हैं? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मतलब कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो यकता है, इसका कोई शरीक नहीं, और मैं इस बात की भी गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बंदे और इसके आखिरी रसूल हैं। तो यहाँ पर कलमा शहादत में एक तो इस बात का इकरार किया है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, वो अकेला है, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बंदे और आखिरी रसूल हैं। तो यहाँ पर कलमा शहादत की अहमियत आ जाती है कि कलमा शहादत की अहमियत क्या है। तो पहले यहाँ पे आ जाता है कलमा शहादत की अहमियत क्या है। तो मोमिन के लिए कलमा शहादत का इकरार बहुत अहमियत का हामिल है, मतलब कि बहुत अहमियत रखता है। मुसलमानों के लिए ज़रूरी है कि वो सच्चे दिल से इसका इकरार करें और खलूसे नीयत से इस पर अमल करें। तो मुसलमानों के लिए क्या ज़रूरी है कि वो सच्चे दिल से, मतलब कि नेक दिल से, अच्छे और खलूसे नीयत से, मतलब कि अच्छी नीयत से इस पर अमल करें। कलमा शहादत को पढ़ लेना और इसे सच्चे दिल से कबूल ना करना मोमिन को ईमान से दूर रखता है। इससे साबित हुआ कि एक सच्चे मुसलमान की निशानी कलमा शहादत को तहे दिल से मानना है। मतलब कि कलमा शहादत को जो मानना है वो एक मुसलमान के लिए ज़रूरी है, क्योंकि आपने देखा होगा कि जब भी कोई हिंदू या कोई भी जो दूसरे मज़हब के इंसान है, वो जब मुसलमान होते हैं तो सबसे पहले उन्हें कलमा शहादत पढ़ाया जाता है। इस बात की गवाही ली जाती है उनसे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। तो ये कलमा शहादत सबसे पहले उन्हें पढ़ाया जाता है, जिसके बाद वो मुसलमान हो जाते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर हमारे पास आ जाते हैं तौहीद के बाब में तफसील से बयान हो चुका है कि अकीदा तौहीद के इंसानी ज़िंदगी पर क्या असरात मुरतब हुए हैं। यहाँ चंद अजमाली इशारात पर इत्तफाक किया जाता है। मतलब कि इस्लाम में वो कह रहे हैं कि तौहीद जो है हमने वो पहले देख चुके हैं, बुनियादी अकायद में तौहीद, आखिरत, मलाइका, आसमानी किताबें, फरिश्ते, सब हम पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर उन्होंने कहा है कि जो अकीदा तौहीद के इंसानी ज़िंदगी पर असरात मुरतब हुए थे वो सब हमने पहले डिस्कस कर लिए थे पहले चैप्टर में। वो क्या थे अकीदा तौहीद के असरात? पहला तो ये था कि इज़्ज़त नफ्स हमें हासिल होती है, हमें तवाज़ु इनकिसार पैदा होता है। मतलब कि इंसान को जब ये पता चल जाता है कि अल्लाह के सिवा कोई उसको देने वाला नहीं, जो उसके पास जो कुछ है वो अल्लाह का दिया हुआ है, तो ज़मीन पर अकड़ कर नहीं चलता, बल्कि उसमें तवाज़ु इनकिसार पैदा हो जाता है। वुसअत नज़र इसके अलावा हमने पढ़ा था, जिसमें था कि जो अकीदा तौहीद का मानने वाला तंग नज़र नहीं होता,
اس کے علاوہ ہم نے دیکھا تھا کہ استقامت و بہادری ہمیں حاصل ہوتی ہے، اطمینان قلب مطلب کہ ہمارے دل کو سکون نصیب ہوتا ہے اور ہم پرہیزگار ہو جاتے ہیں۔ یہ سب ہم نے عقیدہ توحید کے جو ہیں اس کے اثرات میں دیکھا تھا۔ یہاں پر چند ایک کے بارے میں یہاں پر ڈسکس کیا گیا ہے۔ پہلا کیا ہے؟ کفر و شرک سے نجات۔ کلمہ شہادت کا پہلا حصہ یعنی اشہد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ عقیدہ توحید کا ہی اعلان و اعتراف ہے۔ عقیدہ توحید مطلب کہ اللہ کو ایک ماننے کا اقرار کیا گیا ہے اس پہلے حصے میں۔ کلمہ شہادت کا دوسرا حصہ جو کیا تھا؟ اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، اس امر کا اعلان ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور سچے رسول ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیش کردہ دین ہی دین حق ہے۔ مطلب کہ یہاں پر ہمیں بتایا گیا پہلے ایک حصے میں کہ اللہ ایک ہیں اور دوسرے حصے میں بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دین پیش کیا، ان کے ذریعے سے پیش کیا گیا، وہی دین حق ہے، مطلب کہ اصل دین ہے۔ ان دونوں باتوں کی گواہی دیے بغیر کوئی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا۔ مطلب کہ اگر ایک انسان اللہ کے یکتا ہونے کو مانے لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول نہ مانے تو وہ تب بھی مسلمان نہیں ہو سکتا، اور اگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانے لیکن اللہ تعالیٰ کے یکتا ہونے پر یقین نہ رکھے تو بھی وہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اسے یہ دونوں باتوں کا اقرار کرنا ہوگا کہ اللہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں۔ تو ان دونوں باتوں کی گواہی ضروری ہے، اس کے بغیر وہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ گو بظاہر توحید اور رسالت دو باتیں ہیں۔ تو کیا ہے؟ توحید اور رسالت دو باتیں ہیں۔ دو باتیں کس طرح؟ پہلا تو اللہ کی یکتا ہونے کا یقین، اور دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے بندے اور رسول ہونے کا۔ لیکن دراصل دونوں ایک ہی حقیقت کے دو پہلو ہیں۔ کیا ہیں؟ دو باتیں ہیں لیکن ایک ہی حقیقت کے دو پہلو ہیں۔ کس طرح ہیں؟ کیونکہ نہ اللہ تعالیٰ کو مانے بغیر کوئی شخص رسول کو مان سکتا ہے اور نہ رسول اللہ کو تسلیم کیے بغیر کوئی اللہ تعالیٰ کو پہچان سکتا ہے، کیونکہ رسول پر ایمان لانے کے مفہوم میں ان کی بتائی ہوئی تعلیمات کو تسلیم کرنا شامل ہے۔ اس بنا پر یہ ایک کلمہ پڑھ لینے سے ذہن انسانی کو کفر و شرک کے تمام تصورات سے نجات حاصل ہو جاتی ہے، مطلب کہ وہ کفر و شرک سے بچ جاتا ہے، کفر کرنے سے اور شرک کرنے سے بچ جاتا ہے۔ یہاں پر نیکسٹ ہمارا دوسرا پوائنٹ آ جاتا ہے حقیقی گواہی۔ حقیقی گواہی مطلب کہ اللہ تعالیٰ کو معبود اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کا آخری نبی تسلیم کر لینے سے گواہی کا ظاہری طور پر ادائیگی ہو جاتی ہے، لیکن اس زبانی گواہی کے ساتھ ضروری ہے کہ کلمہ پڑھنے والے کا دل اس گواہی کی تصدیق کرے، اور دل کی تصدیق کی عملی صورت اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے۔ تو یہاں پر کیا کہا گیا کہ جو انسان پہلا تو یہ کہا گیا کہ اسے زبانی اقرار کرنا چاہیے اس کا۔ جب زبانی اقرار کر لے گا تو اس کی تصدیق کرنی چاہیے اس کے دل کو۔ پہلے زبانی اقرار کرے گا، پھر دل اس کی تصدیق کرے گا اس گواہی کی، اور دل کی تصدیق کرنے کی عملی صورت کیا ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے ایسی اطاعت کہ دل کی تمام خواہشات شریعت اسلامی کے تابع ہو جائیں، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا ترجمہ ہے تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی دل کی خواہشات میری لائی ہوئی شریعت کے تابع نہ ہو جائے۔ تو یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی جو مسلمان ہے وہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی دل کی خواہشات، مطلب کہ ہر انسان کے دل میں کوئی نہ کوئی خواہش ہوتی ہے، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں پر فرمایا کہ انسان کی جو دل کی خواہشات ہیں وہ اس طرح نہ ہو جائیں جس طرح ہم نے اپنی شریعت میں بتایا ہوا ہے، تو تب تک وہ کیا نہیں ہو سکتا؟ مومن نہیں ہو سکتا۔ تیسرا پوائنٹ ہمارے پاس یہاں آ جاتا ہے انسانی عظمت کا ضامن عقیدہ۔ اسلامی تاریخ کا مطالعہ بتاتا ہے کہ جب مسلمانوں نے اپنے قول و عمل سے توحید و رسالت کی گواہی دی اور اپنے تمام انفرادی و اجتماعی معاملات میں شریعت اسلامی کی کما حقہ پیروی کا اہتمام کیا، تو وہ انسانی عظمت کی بلندیوں پر
جا پہنچے، لیکن جب یہ گواہی دلی تصدیق اور عملی اطاعت سے محروم رہ گئی تو ہماری عزت و عظمت خاک میں مل گئی۔ مطلب کہ یہاں پر بتایا گیا ہے کہ جب مسلمانوں نے اپنے قول و عمل سے توحید کا اور رسالت کا جو گواہی دی تو کیا ہوا، وہ بلندیوں پر جا پہنچا، اس کی جو عظمت تھی، جو عزت تھی، وہ بلندیوں پر جا پہنچی۔ لیکن جب اس کا دل اس بات سے، اس اطاعت سے محروم رہ گیا تو پھر کیا ہوا، عزت و عظمت اس کی خاک میں مل گئی، مطلب کہ بالکل ختم ہو گئی۔ تو ہم یہاں پر نیکسٹ لیکچر میں ہم دیکھیں گے نماز کے بارے میں، جو کہ ہمارے ارکان اسلام کا دوسرا ارکان ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔